बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये जनाब आपके सामने लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी का फेसबुक पेज है। साथ ही मैंने दूसरा पेज ओपन कर रखा है रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी का। इन दोनों पेजेस पे इश्तेहारात लगाए गए हैं पब्लिक की रहनुमाई के लिए। वो मैं रीड आउट करूंगा, उनमें कौन सी बातें बयान की गई हैं और कौन से कानूनी नकात उनके अंदर मौजूद हैं। लेकिन उनको एक्सप्लेन करने से पहले पब्लिक इन इदारों के बारे में, बिलखसूस ये इदारा जो इश्तिहार लगा रहे हैं, इस पे क्या ओपिनियन रखती है, वो मैं ज़रा आपके सामने रीड आउट करना चाहूँगा। मेरी अपनी भी आदत है, मैं ये कमेंट्स लाज़मी पढ़ता हूँ और ये कमेंट्स पढ़ने भी इसलिए चाहिए, इन इदारों को तो ख़ैर पढ़ने चाहिए, लेकिन वो शायद नहीं पढ़ते क्योंकि पढ़ के उन्हें अच्छा नहीं लगता कि जो कुछ उनके बारे में पब्लिक ने कहा होता है। अब ये इश्तिहार क्या है, तो ये बेसिकली कहा गया है कि हाउसिंग सोसाइटीज़ में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपने क्या चेक करना है। अब पब्लिक इन इदारों को क्या कह रही है, तो ये सुने। रावलपिंडी के अवाम आरडीए को सील कर देंगे क्योंकि आप लोग मुल्क के लिए काम नहीं कर रहे। एक दिन ऐसा ज़रूर होगा। ये ज़ाहिर है गुस्से का इज़हार कर रहे हैं। ब्लू वर्ल्ड सिटी को आज तक एनओसी क्यों नहीं मिला, जबकि डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट्स भी पूरी कर रही हैं। इनका शायद प्लॉट हो ब्लू वर्ल्ड सिटी में या ये काम करते हो। बहरहाल आगे जनाब ये लिखते हैं, तुम इतने कानून के रखवाले होते तो कभी मसला ही ना होता। असल बात जनाब है ये है, इदारे अगर अपना काम कर रहे हो, कोई भी इदारा, हम क्योंकि यहाँ मेन रेवेन्यू डिपार्टमेंट की बात करते हैं, महकमा माल की। महकमा माल अगर अपना काम कर रहा हो दयानतदारी से, तो किसी की जुर्रत नहीं है 1 इंच का फ्रॉड करे। अब क्योंकि ये महकमा काम नहीं कर रहा होता और ये लगे हुए ही फ्रॉड के ऊपर होते हैं, करप्शन करने में ये बिजी होते हैं, तो लोगों को मौका मिलता है, लोग फिर फ्रॉड करते हैं और इनकी मर्जी और इनके तामुन से करते हैं और इनकी खिदमत करके करते हैं। आगे जनाब ये लिखा है, ये इश्तिहार मलिक रियाज साहब के ताउन से पेश किया जा रहा है। यानी इनका कहना यह है कि मलिक रियाज साहब को कंपनसेट किया जाता है, बाकी सोसाइटीज के साथ फेयर सलूक नहीं है। आप ऐसी सोसाइटी के खिलाफ खुद कुछ क्यों नहीं करते? तुम्हें सिर्फ इश्तिहार के लिए रखा है या रिश्वत के लिए? अब जब सब काम अवाम ने करना है, तो इस इदारे को बंद कर दो ताकि अवाम का पैसा बच सके। ये सब इंफॉर्मेशन लाने के लिए भी लाख रुपए लग जाएंगे। अब क्योंकि उन्होंने कहा है कि आप जब प्लॉट खरीदते हैं तो उससे पहले फलां फलां इंफॉर्मेशन आपने लेनी है। उसको मैं रीड आउट करता हूँ वो क्या लिखा है। ये भाई कहते हैं कि वो इंफॉर्मेशन लेने के लिए पहले लाख रुपया भी हम खर्चेंगे। ये बेसिकली वो इश्तिहार है, नोटिस है पब्लिक को। अब जनाब ये 2 बार क्योंकि नोटिस लगा है तो दोनों पे ये लोगों ने कमेंट्स कर रखे हैं। अब ये भाई लिखते हैं, आसान अल्फाज में आप ये कह रहे हैं कि जागते रहना, साढ़े देना रहना। नुक्ता ऐड कर लें, जो सोसाइटी मलिक रियाज साहब अप्रूव करे, सिर्फ उनका उनके साथ काम कीजिए। ये भाई को भी गालिबन गुस्सा है मलिक रियाज साहब के हवाले से, इन्हें लगता है उनके साथ स्पेशल ट्रीटमेंट की जाती है। ये सब अपना उल्लू सीधा करने के लिए आरडीए यानी रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी अरबों खरबों के फ्रॉड में मुकम्मल हिस्सादार है। इल्ज़ाम और सज़ा सिर्फ सोसाइटीज़ मालकान के हिस्से में है। अब जनाब ये भी देखें ना कि कितना डिस्ट्रस्ट है, पब्लिक इन पे एतमाद ही नहीं करती इदारों पे। मैं अपने एसी साहब के पास गया, ये कुछ दिन पहले की बात है। उन्हें मैंने कहा कि जनाब फेसबुक पेजेस आपके बने हुए हैं हर ज़िले के अंदर, और वो पेजेस अगर ओपन करें तो माज़रत के साथ लगता है ऐसा है कि ये मॉडलिंग के लिए पेज बनाए गए हैं, क्योंकि आपकी तस्वीर ही तस्वीर होती हैं। हर एसी, हर डीसी की पिक्चर्स उस पे लगी हुई हैं, बाकी ना कोई ख़ास इन्फॉर्मेशन है और ना ही पब्लिक के साथ एंगेजमेंट है किसी तरह की। मैंने कहा ये तो होने चाहिए इंटरेक्शन के लिए। पब्लिक को कहें कि अपनी कंप्लेंट्स इन पे पुट करें, उनको एड्रेस करें, पब्लिक के साथ मैक्सिमम इंटरेक्शन रखें। मैंने कहा आपके दफ्तर में लोग जाएं, डीसी को कोई मिलना चाहे तो डीसी साहब अंदर बैठे होते हैं, एक बाहर दरवाजे के बाहर डीसी होता है कुर्सी पे बैठा हुआ, जो क्लास 4 का मुलाजम होता है, लेकिन वो किसी को अंदर जाने ही नहीं देता। जब चले जाओ, आम पब्लिक की बात कर रहा हूँ, वो आगे से कहेगा वो डीसी साहब मीटिंग पे हैं। वो मीटिंग खत्म ही नहीं होती। यानी पब्लिक पूरा पूरा दिन बाहर बैठी रहती है और जो बाहर कुर्सी पे डीसी बैठा है वो लोगों को कहेगा मुझे बताएं जी क्या मसला है। मैंने कहा ये तो पब्लिक के साथ इंटरेक्शन की सूरत हाल है, तो ये फोरम आप इस्तेमाल करें। आगे उनका बड़ा फनी रिप्लाई था एसी साहब का। वो कहते हैं जनाब नहीं, देखें लोग फेक अकाउंट बना के यानी जाली अकाउंट बना के इधर कमेंट करते हैं,
چلے مان لیا جی لوگوں نے جعلی اکاؤنٹ بنائے ہیں، اب یہ جو فیض مغل بھائی صاحب کا نام لکھا ہے، ہم فرض کرتے ہیں یہ فیض مغل نہیں ہے، یہ کوئی اور صاحب ہیں، لیکن پھر بھی جناب ہیں تو یہ پاکستانی نا، کچھ چائنا کا بندہ تو ادھر کومنٹ نہیں کرے گا، کوئی جاپان کا بندہ کومنٹ تو نہیں کرے گا، نام غلط ہوگا لیکن بندہ تو پاکستانی ہے، تو آپ جناب اس کو سنیں، اس کے اگر تحفظات ہیں وہ آپ سے نہ لائیں تو جناب توجہ کرنی چاہیے۔ بہرحال مزاج ایسا بن گیا ہے کہ ان کے سامنے جھوٹی تعریف کرو یہ خوش ہوتے ہیں، لیکن تنقید کرو تو وہ ان کو اچھی نہیں لگتی، اس کے یہ بڑے فین ہوتے ہیں جو ان کو پھول دے کے آئے یا ان کے نعرے مارتا رہے، حالانکہ ان کو پتہ ہوتا ہے وہ مکھن لگا رہے ہیں۔ آگے جناب آپ سوسائٹی سے رشوت خوری بند کریں پہلے، ماشاءاللہ تصویر کا معیار اور لکھائی کی باریکی اتنی عمدہ ہے کہ صرف عنوان پڑھا جا رہا ہے، نظر ثانی فرمائیں جناب۔ آر ڈی اے ریزسٹنٹ ٹو ڈیولپمنٹ آلویز، اچھا انہوں نے نام ہی بدل دیا ہے کہ ان کا نام یہ ہونا چاہیے کہ ڈیولپمنٹ میں یہ رکاوٹ ہے یہ ادارہ۔ بھائی یہ اشتہار دینے سے پہلے سوسائٹی کو پابند کریں کہ وہ سہولیات، ڈیولپمنٹ چارجز پوری ڈیٹیل فائل پر مینشن کریں، بعد میں چارجز نہ لیں، پلاٹ کا سب کچھ فائل پر لکھ دیں، آپ ان کے ساتھ ملے ہوتے ہیں بعد میں سچے ہو جاتے ہیں۔ اب جناب دیکھیں سب ان پہ تنقید کر رہے ہیں، اشتہار ملک ریاض کے تعاون سے دیا جا رہا ہے، انہیں بھی یہ لگتا ہے کہ ملک ریاض کے ساتھ اسپیشل ٹریٹمنٹ ہے۔ میں ویسے خود ملک ریاض کا اس لحاظ سے فین ہوں کہ انہوں نے کیا ہوگا بہت کچھ گڑبڑ کی ہوگی، لیکن ان میں اور ہمارے دیگر بڑوں میں فرق یہ ہے باقی لوٹ کر ملک سے باہر لے جاتے ہیں، ملک ریاض صاحب جو بھی لوٹیں جو بھی کریں، مثال ہے مان لیا کہ چلیں وہ لوٹ مار کر رہے ہیں لیکن کم از کم اپنے ملک میں لگا رہی ہیں، اس ملک میں ایک بڑی زبردست آپ کو لیونگ انوائرمنٹ اور ایک سٹینڈرڈ دے رہے ہیں جو شاید آپ کو یورپ میں بھی نہیں ملتا۔ باقی تو جناب لوٹ مار کرتے ہیں وہاں جا کے جائیدادیں اور فلیٹ بناتے ہیں۔ کمر شداد سب مال پانی بناؤ، جی این سی جاری نہیں کیا، این او سی غالباً یہ لکھنا چاہ رہے ہیں، تو آپ لوگ سوسائٹیز کو کام وغیرہ سے کیوں نہیں روکتے؟ اپریشیٹڈ، آر ڈی اے از رائٹ، واٹ اباؤٹ فرادز بینگ کلمینیٹڈ ان دا نیم آف پی ایچ اے ٹی اے، یہ میرا خیال ہے نیا پاکستان ہاؤسنگ سوسائٹی، اس کا کہہ رہی ہیں کہ اس میں بھی فراڈ چل رہے ہیں۔ اچھا جناب اب پڑھتے ہیں، یہ کومنٹس کافی ہو گئے، میں اب آتا ہوں کہ اس میں بات کیا کی گئی ہے۔ تو جناب یہ بات کی جا رہی ہے اطلاع عام، یعنی پبلک کو اطلاع دی جا رہی ہے پرائیویٹ رہائشی اسکیموں میں پلاٹ مکان خریدنے والوں کے لیے ضروری ہدایات۔ پرائیویٹ رہائشی اسکیموں کے دلکش اشتہارات بکنگ آفیسز کی تزئین و آرائش اور خوبصورت بروشر سے ہرگز متاثر نہ ہوں، بلکہ اسکیم کی منظوری، پیمنٹ پلان اور دیگر تفصیلات کی مکمل چھان بین کر کے پلاٹ خریدیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کے آفیسز دیکھ کے متاثر نہ ہوں بلکہ تحقیق کریں۔ جو بات ویسے ہی واضح ہے اس کو ایکسپلین نہیں کرتا۔ پلاٹ کی بکنگ کروانے سے پہلے ہاؤسنگ اسکیم کی جگہ لوکیشن کا معائنہ خود جا کر کریں اور اس بات کی تصدیق کر لیں کہ محکمہ مال کے ریکارڈ کے مطابق متعلقہ ہاؤسنگ اسکیم کے پاس بقدر ضرورت زمین کی ملکیت موجود ہے۔ ہاؤسنگ سوسائٹی جب کام کرتی ہے تو پہلے زمین ایکوائر کرتی ہے، اب جب وہ زمین خرید لیتے ہیں تو محکمہ مال میں وہ زمین ہاؤسنگ سوسائٹی کے نام پہ چلی جاتی ہے۔ تو یہ یہاں کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ محکمہ مال سے جا کے تحقیقات کر لیں کہ یہ جائیداد ہاؤسنگ سوسائٹی کے نام ہے بھی یا نہیں۔ اب یہ اصولی طور پہ تو بات ٹھیک ہے، لیکن بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ آپ تحقیق کرنے پہ جائیں گے تو 10,000 روپیہ پٹواری کو بھی دیں گے، اس کے بعد آپ کو تفصیلات پتہ چلیں گی۔ یہ سرکاری فیس نہیں ہے 10,000، یہ میں ریالٹی بتا رہا ہوں۔ بہرحال اکثر ہاؤسنگ اسکیموں کے اشتہارات میں ترقیاتی اخراجات کا ذکر نہیں ہوتا۔ پلاٹ کا سودا کرنے سے پہلے اس بارے میں تحریری طور پر تفصیل بھی معلوم کر لیں، بجلی، گیس، پانی، ٹیلی فون اور سیوریج کی موجودہ اور مجوزہ منظوری کی صورتحال کا جائزہ لیں۔ اب اس میں وہ یہی بیان کر رہے ہیں کہ جو ڈیولپمنٹ چارجز ہیں ان کو پہلے بیان نہیں کیا جاتا، ہائیڈ رکھا جاتا ہے۔ آپ 25 لاکھ، 30 لاکھ، 50 لاکھ کا پلاٹ لے لیتے ہیں، بعد میں بتایا جاتا ہے 5 لاکھ، 10 لاکھ، 15 لاکھ ڈیولپمنٹ کے چارجز بھی ہیں، تو وہ بھی آپ ادا کریں۔ تو اس پہ بیسیکلی یہ کہہ رہی ہیں کہ وہ آپ پہلے ہی ان سے جان لیں، اور یہ بھی جان لیں کہ بجلی، گیس، ٹیلی فون، سیوریج ان کی کیا موجودہ صورتحال ہے، کیا اس کے ان کی اپروول ہو چکی ہے، کب جا کر لگیں گے۔ اکثر ہاؤسنگ سوسائٹیز ہوتی ہیں جہاں پتہ چلتا ہے کہ بجلی انسٹال ہی نہیں ہو رہی، بہت ٹائم لگ رہا ہے، یا گیس سرے سے موجود ہی نہیں ہے اور کئی کئی سال نہیں موجود۔ آگے جناب بات ہو رہی ہے ہاؤسنگ اسکیم کے اشتہار میں بیان کی گئی سہولیات، مثلا اسکول، مسجد، پارک، اسپتال
وغیرہ کی نہ صرف اسکیم کے نقشہ پر تصدیق کریں بلکہ موقع پر خود مشاہدہ کریں، کیونکہ اکثر اوقات اشتہار میں لکھی گئی سہولیات موقع پر دستیاب نہیں ہوتی، بلکہ ان کے لیے مختص جگہ پر پلاٹ بنا کر فروخت کیے جا چکے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اسکیم کا شہر مارکیٹ کے فاصلہ بھی زیادہ ہوتا ہے، مارکیٹ کا شہر اور سے فاصلہ بھی ضروری ہے۔ اب یہ جناب اس میں امپورٹنٹ ہے، بہت امپورٹنٹ، کیونکہ لا ان کو یہ مینڈیٹری قرار دیتا ہے کہ آپ نے اتنے حصے پہ مسجد یا اتنے ڈسٹینس پہ مسجد، اسکول، ہاسپٹل، یہ سہولیات ہونی چاہیے، لیکن یہ سوسائٹیز کیا کرتی ہیں؟ ملی بھگت کر کے وہ جو نقشے میں انہوں نے چھوڑ رکھے ہوتے ہیں کہ یہ جگہ قبرستان کے لیے ہے، اور جناب موقع پہ جائیں تو پتہ چلے گا کہ وہاں تو پلاٹ بنا کر بیچ دیے گئے ہیں۔ اب یہ کیسے ہوتا ہے؟ تو یہ سوسائٹی اکیلے نہیں کر سکتی، یہ ان کے ساتھ تعاون کرنے والے لوگ جب ادارے میں ہوتے ہیں تو پھر یہ ایسا کام جناب ہو سکتا ہے۔ آگے جناب بات ہو رہی ہے، یہ معلوم کریں کہ اسکیم میں ترقیاتی کام کب تک مکمل ہوگا، اسکیم میں پلاٹ کا قبضہ کب دیا جائے گا، کیا قبضہ دیتے وقت کوئی اضافی رقم تو وصول نہیں کی جائے گی۔ نمبر 7 پہ ہے، اسکیم کی طرف سے مہیا کی جانے والی واجبات کی تفصیل کے علاوہ کوئی اور کسی قسم کے خفیہ اخراجات، واجبات، فیسز تو وصول نہیں کی جائیں گی۔ یہ کیونکہ سارا کچھ ہوتا ہے، کیونکہ جب پہلے آپ کو پلاٹ سوسائٹی دیتی ہے، سوسائٹی کے ریکارڈ میں آپ کا نام آ جاتا ہے، بعد میں جب آپ رجسٹری کی سٹیج پہ جاتے ہیں، یعنی محکمہ مال کے ریکارڈ میں آپ کا نام انٹر ہونا ہوتا ہے، تو اس وقت اگین آپ سے چارجز لیے جاتے ہیں۔ تو یہ باتیں آپ پہلے کنفرم کر لیں۔ رقم کی ادائیگی بذریعہ بینک ڈرافٹ یا پے آرڈر کریں، ادائیگی کی تصدیق و مہر شدہ رسید حاصل کریں، اپنے پاس محفوظ رکھیں۔ کمپنی یا سوسائٹی مالکان اور ان کے صدور ذیلی دفاتر، ایڈریس، فون نمبر، ای میل ایڈریس اپنے پاس محفوظ رکھیں۔ چلیں یہ تو آپ سمجھ گئے۔ پرائیویٹ رہائشی اسکیم، پلاٹ مکان خریدنے سے پہلے مندرجہ ذیل دستاویزات ضرور دیکھیں۔ اب آ جائیں کون سے پیپرز آپ نے چیک کرنے ہیں۔ مجاز اتھارٹی کی طرف سے اسکیم کی حتمی منظوری کا لیٹر اور اسکیم کا منظور شدہ نقشہ، اسکیم پلان، نقشہ آپ نے چیک کرنا ہے، اور وہ نقشہ صرف وہ نہیں جو انہوں نے ڈسپلے کیا ہے، آپ نے دیکھنا ہے وہ اپرووڈ بھی ہے یا نہیں۔ ایک اور ریکارڈنگ میں میں نے باقاعدہ وہ دکھایا بھی ہے کہ اپرووڈ نقشہ وہ کس طرح کے ہے، اس پہ کون کون سی سٹیمپ موجود ہیں، اور یہ ابھی انہوں نے اپروول کی سٹیج مطلب شروع بھی نہیں ہوئی ہوتی، اور یہ نقشے تیار کر کے لگا کے پلاٹ سیل بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اگین ملی بھگت سے یہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ اسکیم میں پلاٹوں کی کل تعداد اور مختلف کیٹیگریز، رقبہ کے پلاٹوں کی علادہ تعداد، یہ سارا کچھ چیک کریں کہ 5 مرلے کتنے ہیں، 7 مرلے کتنے ہیں۔ 20% رہن شدہ پلاٹوں کے نمبروں اور بلاکس کی فہرست۔ اچھا یہ جناب ایک انتہائی امپورٹنٹ بات ہے کہ جب بھی کوئی اسکیم اپروو ہوتی ہے تو کچھ پلاٹس یعنی 20% انہوں نے اس ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے پاس رہن رکھنے ہوتے ہیں، یعنی اگر یہ راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے تو ان کے پاس یہ رہیں گے جو بعد میں سوسائٹی کو واپس ہوں گے جب سوسائٹی اپنی کمٹمنٹس پوری کر لے گی۔ اب سوسائٹیز کیا کرتی ہیں کہ وہ پلاٹس بھی بیچنا شروع کر دیتی ہیں، وہ ان کو الو نہیں ہے، تو اس لیے یہ بھی آپ نے چیک کرنا ہے کہ وہ کون سے پلاٹس ہیں جو رہن رکھے گئے ہیں۔ کیا خریدار کا منتخب پلاٹ منظور شدہ اسکیم پلان میں شامل ہے، منظور شدہ رقبے پر واقع ہے؟ یہ بھی چیک کر لیں کہ پلاٹ جو نقشے میں آپ کو دکھایا جا رہا ہے کیا وہ بھی اپرووڈ ہے، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ ایک لے آؤٹ پلان ان کا اپروو ہے، بعد میں یہ ایکسٹینڈ کرتے ہیں کیونکہ سوسائٹیز تو پھیلتی جاتی ہیں، آپ نے دیکھ لیا یہ سوسائٹی بن گئی ہے، مزید رقبہ انہوں نے لے لیا ہے، وہ جو مزید لیا ہے وہ بھی چیک کرنا ہے کہ کیا وہ بھی اپرووڈ ہے یا نہیں۔ آپ وہاں پلاٹ لے رہے ہیں یہ دیکھ کے کہ سوسائٹی اپروو ہے، لیکن وہ تو اپروو ہے صرف اس کا 1 بلاک 2 بلاک، یہ جو مزید بلاک بن رہے ہیں یہ تو اپروو ہی نہیں ہے، لیکن آپ انہی کو دیکھ کے کہ جو اپرووڈ ہیں آپ ان جگہوں پہ انویسٹ کر دیتے ہیں جو ابھی اپرووڈ نہیں ہیں۔ یہ آپ نے چیک کرنا ہے۔ کیا خریدار کا منتخب کردہ پلاٹ آر ڈی اے کے پاس رہن شدہ تو نہیں، یہ میں پہلے بات کر چکا ہوں۔ پلاٹ مکمل یا جزوی طور پر مفاد عامہ کی جگہ یعنی مسجد، پارک، سکول، ڈسپنسری، کمیونٹی، یہ بھی بات پہلے ہو چکی ہے۔ اس بات کا یقین کر لیں کہ متعلقہ ہاؤسنگ اسکیم کے خلاف نیب یا کسی اور ادارے یا عدالت میں کوئی کیس تو زیر التوا نہیں ہے۔ نیب وغیرہ جب کارروائی کرتی ہے وہ تو پوری ہاؤسنگ سوسائٹی پہ کرتی ہے، لیکن عدالت میں کیس ہوں تو وہ تو انڈیویجولز کے بھی ہو سکتے ہیں، وہ ضروری نہیں کہ پوری سوسائٹی پہ ہوں، تو اس لیے یہ بھی آپ کو چیک کر لینا چاہیے۔ اب نیچے یہی بات بیان کی گئی ہے کہ جناب
सरमाया कारी से कबल आप ये बातें सारी चेक कर लिया करें और आरडीए से आप कांटेक्ट कर लिया करें, आरडीए इसमें आपको असिस्ट करेगा। लेकिन बात फिर वही है, आरडीए अगर कुछ करने वाला हो तो आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं रह जाती। ये जनाब लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी, इन्होंने भी इसी तरह का ही लगाया हुआ है। चेक लिस्ट मुदरजा झैल दस्तावेजात ज़रूर चेक करें हाउसिंग सोसाइटी में प्लाट खरीदने से कबल। मजाज अथॉरिटी की तरफ से स्कीम की हतमी मंजूरी, स्कीम में प्लाटों की कुल तादाद, वही बातें हो रही हैं, 20% रहनशुदा प्लाटों के नंबरों और ब्लॉक्स की फहरिस्त, क्या खरीदार का मुंतखब करदा प्लाट, इसमें तमाम वही बातें रिपीट की गई हैं। इनके बारे में भी लोग वही कुछ कह रहे हैं, एलडीए की अपनी स्कीम्स भी फ्रॉड ही होती हैं। लो जी, उन्होंने कहा कि ये जो अपनी स्कीम्स इदारा लॉन्च करता है वही फ्रॉड पे हैं, तो बाकियों को क्या कहना। ये पता लगवाने के लिए पहले एक से एक चक्कर लगाएं, यानी एक से एक इदारे में चक्कर लगाएं। तुम्हारा इदारा सत्तू पीकर पैसे बटोरने के लिए बैठा है, चलें ये सख्त लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं, ये लोग रिश्वत खाते हैं पहले हाउसिंग स्कीम वालों से, फिर आपको इंसाफ दिलाने के लिए आपसे कहेंगे। तो बहरहाल ये अगेन इदारे पे एतराज़ ये है, ऐसी पोस्ट से मुराद है पैसे लाओ, इनके दफ्तर के चक्कर लगाओ, माल दो बस। आगे जनाब बड़ी सख्त लैंग्वेज का एक कमेंट आया, वो चले नहीं पढ़ते। अगर ये सब लोगों ने चेक करना है तो एलडीए ने क्या करना है, रहनशुदा का क्या मतलब, प्लीज़। तो इसमें जनाब वही मैंने एक्सप्लेन कर दिया कि मॉर्गेज किए जाते हैं प्लॉट्स इनके पास, डेवलपमेंट अथॉरिटी के पास। बहुत अच्छी पोस्ट की, अच्छा वेले बैठ के पोस्टें डालते हो, छापे मारो, सील करो, अवाम को पागल करने के लिए ऐसी पोस्ट डालते हैं, खुद इन्होंने कोई काम नहीं करना होता। यहाँ मजाज अथॉरिटी का ही तो इशू है, कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट और एलडीए के रोले। जनाब ये मजाज अथॉरिटी जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं वो बिल्कुल अलग हैं, उनका एक अपना कानून है 1925 का, वो उसके तहत काम करती हैं, और प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज़ इनको डील करते हैं, ये डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ वगैरह। वो जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं उनके ऊपर भी यही डेवलपमेंट अथॉरिटी होती है, लेकिन वो क्योंकि एक अपनी जगह पे एक अथॉरिटी है, डेवलप जो कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी, वो खुद एक लीगल स्टेटस रखती है, तो इसलिए उनके बारे में आपको ज़रा एतमाद आप थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं बनिस्बत प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज़ के। तो ये जनाब मैंने कमेंट्स इसलिए पढ़े कि पब्लिक जो कुछ कहती है इनके बारे में वो सामने आना भी चाहिए, और ये बड़ा अच्छा ये फोरम्स चने बने हुए हैं कि पब्लिक एटलीस्ट अपना गुस्सा उसका इजहार इधर कर लेती है। ये अलग बात है कि उस गुस्से का असर कोई नहीं होता, क्योंकि मैं तो इसी का बिलीवर हूँ कि करप्शन एक बहुत बड़ा बिजनेस है। ये जो करप्शन के बेनिफिशरीज हैं ये कभी भी नहीं चाहेंगे कि करप्शन ख़त्म हो। कोई भी किसी इदारे में जो ऑफिसर बैठा है उसकी जो एक्चुअल तनख्वाह है वो तो होती है जनाब चंद लाख रुपए ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन आप उनके अखराजात देखें तो वो मिलियंस में होते हैं। वो एक मोइन अख्तर साहब की बात एक सुनाते हैं लोग कि मोइन अख्तर साहब कहते थे कि जनाब हैरानगी होती है कि तनख्वाह 12,000 और खर्चा 1 लाख, ये कैसे हो जाता है। तो जनाब यही कुछ ही है इधर। अब ये नीचे एक और इश्तिहार लगा हुआ है, इसमें सिर्फ मैं एक पढ़ना चाह रहा हूँ, वो ये मोअज़्ज़ज़ लाहौर हाई कोर्ट। अब जनाब जब तक अदालतें आपको मजबूर करके साथ लगाएंगी कि मोअज़्ज़ज़ हमारे साथ लगाया करें, तो उस वक़्त तक हालात यही रहेंगे। लेकिन जब पब्लिक अपनी मर्ज़ी से, खुशी से मोअज़्ज़ज़ लगाना शुरू करेगी कि वाक़ई उनका एतमाद अदालतों पे बन जाएगा, तो उस वक़्त समझिएगा कि मुल्क अब तब्दील होना शुरू हो गया है या तब्दील हो गया है। अभी तो अदालतों को मजबूरी में हमने मुअज़्ज़ज़ कहना होता है, ना कहें तो वो तो इन्हें अदालत लगाती हैं, सख्ती करती हैं, तो लोग फिर मजबूरी में मुअज़्ज़ज़ कहते हैं। बाकी दिल से पूछें तो लोग जो कुछ कहते हैं वो काबिल बयान नहीं है। तो थैंक यू वेरी मच, ये जनाब कुछ इन्फॉर्मेशन आपके सामने रखनी थी।